بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، میں ہوں فرزانہ شاہین اینڈ یو آر واچنگ برین ٹرین تعلیم. ٹوڈے وی آر گوئنگ ٹو ڈو کاز اینڈ افیکٹ ود پکچرز، یعنی پکچرز کے ذریعے آپ سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ کاز کون سی ہے اور افیکٹ کون سا ہے. سو فرسٹ آف آل جسٹ ریوائز کاز، جب آپ کاز جاننا چاہتے ہیں سینٹینس میں کہ کاز کون سی ہے افیکٹ، تو کاز کے لیے تھنک اباؤٹ وائی. Why? Why کا question ذہن میں لائیں. جب why ہے جس sentence میں وہ ہے cause، اور جہاں پہ what ہے وہ ہے effect. جیسے آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں، it started raining، this is the cause. Why? Why ہے یہ cause ہے. Then کیا ہوا، I needed an umbrella، مجھے umbrella کی ضرورت تھی. کس چیز کی ضرورت تھی؟ umbrella کی. Why؟ Why جو ہے it started raining. So, اس سے آپ نے یاد رکھنا ہے. So, let's see the next sentences now. اس میں سے آپ نے بتانا ہے کون سا کاز ہے اور کون سا افیکٹ ہے. The boy blew a big bubble and it splattered on his face. So, which one is cause, which one is effect? Think about it. پہلے کیا ہوا اور کیا ہوا، right? The boy blew a big bubble. اور کاز ہمیشہ پہلے ہوتی ہے، جو کام پہلے ہوا ہوگا وہ کاز ہے. اینڈ دین یہ ہوا، پھٹ گیا بیلون اس کا، جو ابارا اس نے بنایا تھا، ببل بنایا تھا. آئی مس دا بس اینڈ آئی واز لیٹ ٹو اسکول. سو واٹ ہیپنڈ، آئی مسڈ دا بس، اور اس کی وجہ سے کیا ہوا، اسکول سے لیٹ ہو گئے. اب یہاں پہ دیٹس دا کاز، پہلے بس مس ہوئی ہے اور اسی وجہ سے اسکول سے لیٹ ہو گئے. کون سی کاز ہے، کون سا افیکٹ ہے، یہ کیا ہو رہا ہے؟ بارش ہو رہی ہے، رائٹ، ریننگ، اور اس کے بعد رینبو. تو پہلے کیا ہوتا ہے، پہلے کبھی رینبو دیکھی ہے آپ نے بارش سے پہلے؟ نو، پہلے بارش ہوتی ہے پھر رینبو. So this is the cause, this is the effect, right? Now here, snowman hai, suraj nikla hai, aur yahan pe aap dekh rahe hain snowman gir gaya melt hoke suraj ki wajah se. To ye cause aur ye effect, suraj ki wajah se, suraj ki garmi se snowman melt ho gaya, and this is the effect, heat ka effect ye hua. یہاں پہ آپ پکچر میں دیکھیں کیا ہوا ہے، ٹرائی ٹو ڈسکرائب اٹ، اس کو اپنے لفظوں میں بتانے کی کوشش کریں. دا گرل از گوئنگ، جا رہی ہے راستے میں، بنانا کیلے کا چھلکا، اور اس سے سلپ ہو گئی. تو پہلے یہاں پہ بنانا ہے ان دا وے، اور اس کے بعد سلپ ہونا ہے. سو دس از دا کاز، دس از دا افیکٹ. یہاں پہ آپ دیکھیں کاز ہے اور اس کے ڈفرینٹ افیکٹس ہو سکتے ہیں، ہر کاز کے ڈفرینٹ افیکٹس ہو سکتے ہیں. یہاں پہ بادل ہیں، بارش ہو رہی ہے، اس کی وجہ سے اب کیا ہے، جب بارش ختم ہوگی تو رینبو بھی ہو سکتی ہے، اور اسی طرح سے بہت زیادہ پانی بھی ہو سکتا ہے، اور پودوں کو پانی ملے گا تو اس سے پھول کھل سکتے ہیں یا پودے گرو ہو سکتے ہیں. تو یہ سارے اس کے افیکٹس ہوں گے. یہاں پہ کیا دیکھ رہے ہیں آپ، یہ گرل اس کے لیسز نہیں ٹائی ہوئے، لیسز آر ناٹ ٹائیڈ، نہیں باندھے ہوئے نا، کھلے ہیں. اور اگر آپ کے بھی لیسز کھلے ہوں تو آپ بھی گر سکتے ہیں، جیسے کہ یہاں پہ ہوا. تو واٹس دا کاز، واٹس دا افیکٹ، دس از دا کاز کہ اس کے پاؤں میں لیسز پھنسے اور وہ گر گئی اور سب چیزیں بھی گر گئیں ساتھ، رائٹ. ہیئر آلسو سنو ہوئی اور اس سے پھر سنو مین بنایا گیا، تو واٹس دا کاز، یہ پہلے ہوا، واٹ ہیپنڈ فرسٹ، دیٹس دیر، اور یہ پھر بعد میں کیا گیا. یہاں پہ یہ کوسچن ڈفرینٹ ہو سکتا ہے، انڈا، اور انڈے میں سے بچہ نکل آیا، رائٹ، تو کاز اینڈ دین افیکٹ. اوکے، یہاں پہ کاز اور کیا افیکٹ ہوگا، یہ آپ نے سوچنا، نیچے کمنٹس میں لکھنا. یہاں پہ میں اس کو نہیں بتا رہی آپ کو، آپ نے بتانا ہے.
एक छोटी सी एक्सरसाइज एट द एंड, ये नीचे लिखे हुए हैं कुछ सेंटेंसेस, फ्रेज है ये, इसका आंसर है, आपने इनको कंप्लीट करना है. सो फर्स्ट इज आई एम लेट फॉर स्कूल. इट्स वेरी सनी, इट्स रेनिंग, इट्स माई मदर्स बर्थडे, आई एम टायर्ड, आई हैव गॉट हिज एड्रेस, इट्स विंडी, देयर वर शार्क्स इन द सी, आई एम हंग्री, आई कैंट फाइंड माई पेंसिल, इट्स कोल्ड, इट्स हॉट इन दिस रूम. तो अब आपने सो लगाना है, इसके बाद सो वाले सेंटेंसेस हैं. सो आई एम लेट फॉर स्कूल, तो क्या करना चाहिए आपको, पिक्चर से भी अंदाजा होना चाहिए, काफी गाइडलाइन यहां से मिल जाएगी. तो क्या आंसर है इसका, सो आई मस्ट रन क्विकली, ये कंप्लीट हो जाएगा. इट्स वेरी सनी, बहुत मतलब धूप वाला दिन है, सूरज निकला हुआ है, तो क्या करना है, सो आई विल पुट ऑन माई सन ग्लासेस. यस, इट्स रेनिंग, सो आई विल ओपन माई अम्ब्रेला. It's my mother's birthday, so I'll buy her a present. I'm tired, so I'll go to bed. I've got his address. So kya karenge, address mil gaya to. So I can write to him now. It's windy, tez hawa chal rahi hai. So I'll hold on to my hat. There were sharks in the sea, so we didn't go swimming. I'm hungry, I can't find my pencil, so I can't do my homework. It's cold, so I'll put on my coat. It's hot in this room, so I'll open the window. To aap check kijiye aapke kitne answers sahi the. थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद मी, और सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए फ्रेंड्स के साथ, और अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़.